मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। ये वीडियो और ये चैनल आप लोगों के लिए है, हर उस छोटे बड़े के लिए जो इस्लाम को समझना चाहता है लेकिन कुछ वजूहात की बिना पर समझ नहीं पा रहा। इनका तज़किरा मैं अपने आने वाली और पहले आई हुई वीडियोस में गाहे बगाहे करती रहती हूँ। नाजरीन, जब हमारा बच्चा 3 से 4 साल का होता है तो माँ बाप अपने मसरूफ़ औकात कार से वक्त निकाल कर बच्चे को क्या सिखाते हैं, या अगर जॉइंट फैमिली में रह रहे हैं तो दादा दादी, नाना नानी, फूफो, खाला, चाचा या मामू बच्चे को ये सिखाते हैं कि वो बच्चा मुसलमान है। स्कूल के एडमिशन के लिए दूसरी चीज़ों के साथ साथ जनरल नॉलेज के सवालात भी बच्चे को तोते की तरह रटाए जाते हैं, जिनमें से कॉमन सवालात ऐसे होते हैं: हम सब कौन हैं, हमें किसने पैदा किया, हमारे आखिरी नबी कौन हैं, हमारा मज़हब क्या है, वगैरह वगैरह। और इनके वही जवाबात जो आप और मैं हम सब जानते हैं, लेकिन कभी हमने या स्कूल ने ये कोशिश नहीं की कि इन सवालात को तफसीलन 13 से 14 साल की उम्र से पहले बच्चे को समझाया भी जा सके या कुछ नए ज़ाविये से बताया जा सके। मसलन हम सब कौन हैं, इसका जवाब सब ये देते हैं कि हम सब मुसलमान हैं, और ये जवाब बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर ये सिखाया जाए हम सब इंसान हैं। दूसरा सवाल, हमें किसने पैदा किया, सब जवाब देते हैं अल्लाह ताला ने। तो ऐसे सिखाना चाहिए हम सब इंसान हैं, हम सबको अल्लाह ताला ने पैदा किया और सब इंसान बराबर हैं। हमारा मज़हब क्या है, इसका जवाब सिखाया जाता है इस्लाम। ऐसे भी सिखाना चाहिए कि हमारा मज़हब इंसानियत है और इंसानियत का दर्स हर मज़हब देता है। सबसे अच्छा मज़हब इस्लाम है जो हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हमें मिला। सबसे अच्छी और मुकम्मल किताब कुरान पाक की सूरत में। शुरू में बच्चा लाइनें बोलने और याद करने में कमज़ोर होता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसे ये सब याद करवाया जाना चाहिए। आजकल के बच्चे कार्टून देखकर या राइम सुनकर रोते हुए भी चुप हो जाते हैं। माँ बाप टीवी के आगे बिठाकर या मोबाइल और टैबलेट वगैरह देकर बच्चे को मसरूफ़ कर देते हैं, और बच्चा नज़में, गाने या कार्टून वगैरह से बहुत कुछ सीखता है। माँ बाप को चाहिए ऐसे कार्टून दिखाएं जो इस्लामी लिहाज से बने हों। राइम्स की जगह आप तिलावत भी लगा कर दे सकते हैं। नाज़रीन, बच्चे की उम्र स्कूल जाने की होती है। माँ बाप अपनी हैसियत के मुताबिक या बाज़ औक़ात अपनी हैसियत से बढ़कर बड़े स्कूल में दाखिल करवाने की फ़िक्र करते हैं। वो सोचते हैं कि जितना बड़ा और महंगा स्कूल होगा इतना ही उनका बच्चा ज़्यादा कामयाब इंसान बनेगा। उसका उठना बैठना ऊंचे घरानों के बच्चों में होगा तो बच्चा अच्छी आदत और अतवार सीखेगा। तो नाजरीन, आप हिस्ट्री उठाकर देख लें। कामयाब लोगों में 80% लोग आम सरकारी स्कूलों या गली मोहल्लों के स्कूलों से पढ़े हैं और 20% नामी ग्रामी स्कूलों से। तालीम या सीखने का ताल्लुक न किसी ज़ुबान का मोहताज है न किसी स्कूल का। एक टैक्सी ड्राइवर की बेटी भी यूनिवर्सिटी से गोल्ड मेडल हासिल कर लेती है और एक मिनिस्टर का बेटा भी सिर्फ पासिंग मार्क्स ही ले पाता है। ये स्टैंडर्ड नहीं किसी की कामयाबी का, किसी की जहानत का, जो लोगों ने मुकर्रर कर लिया है। होता क्या है, लोग मादी और फ़ानी दुनिया को पाने के लिए अपना आप भूल कर, हराम और हलाल भूल कर, अपने बच्चों को सुपीरियर साबित करने के लिए अपनी क्लास से, अपनी औकात से बढ़कर स्कूल में दाखिल करवा देते हैं। हर कोई हराम का सहारा नहीं लेता, लेकिन अपनी ख्वाहिशात, अपनी ज़रूरियात को पसे पुश डालकर बच्चे की फ़ीस और दूसरी ज़रूरियात पूरी करने की कोशिश करता है। और कुछ 60% लोग बच्चे की ज़रूरियात पूरी करने के लिए हराम और हलाल की तमीज़ तक भूल जाते हैं। मकसद सिर्फ इन महंगे स्कूलों में तालीम दिलवाना होता है ताकि बच्चा कामयाब हो जाए। तो जनाब, क्या बच्चा वाकई कामयाब हो जाएगा? हो ही नहीं सकता, क्योंकि कामयाबी सिर्फ दुनिया में नहीं आखिरत में भी चाहिए है, और हराम का लुक़मा कभी भी कामयाबी की तरफ नहीं जाने देगा। आपका बच्चा डॉक्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर, CSP ऑफिसर या किसी भी बड़े ओहदे पर पहुंच जाए, वो कामयाब तब तक नहीं होगा, क्योंकि आखिरत में इसके हिस्से में ज़लालत ही आएगी। जो मतवस्त घराने का बच्चा इन स्कूलों में पढ़ेगा वो वहाँ पर अपनी से ऊंची क्लास के बच्चों में उठे बैठेगा और कहीं ना कहीं एहसास कमतरी में मुब्तला होगा। उन जैसे कपड़ों, उन जैसे घर, उन जैसे लाइफस्टाइल को अपनाने की ख्वाहिश बाज़ औक़ात
ان کو عمر کے کسی بھی حصے میں ذہنی امراض میں مبتلا کر دے گی۔ وہ اچھی انگریزی تو سیکھ جائے گا مگر اخلاقیات میں صفر ہو جائے گا، اپنے والدین میں اور اپنے فرینڈز کے والدین میں موازنہ کرے گا، اپنے گھر کا موازنہ ان کے گھر سے کرے گا، غرض وہ اندر سے توڑ پھوڑ کا شکار ہو جائے گا۔ خیر، والدین اپنے بچوں کو ایسی جگہوں پر پڑھا کر فخر محسوس کرتے ہیں لیکن دین کے رستے پر چلا کر فخر محسوس نہیں کرتے۔ اپنی چادر دیکھ کر پاؤں پھیلانا والدین نے ہی اپنی اولاد کو سکھانا ہے۔ دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ بچے کو دینی تعلیم کے لیے گھروں میں سوائے قرآن پڑھوانے، کچھ آیات یاد کروانے، نماز کی تلقین کرنے کے علاوہ والدین کچھ بھی نہیں کرتے۔ آپ خود غور و فکر کریں، تقریباً ہر گھر میں والدین بچے کو صبح جگاتے وقت یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں: اٹھ جاؤ، اسکول سے دیر ہو جائے گی، جلدی اٹھو، وین آ گئی یا آنے والی ہے۔ والدین سے ایک سوال یہ ہے کہ یہی بات آپ بچے کو فجر کے وقت کیوں نہیں کہتے کہ اٹھ جاؤ بچوں، نماز کا وقت ہونے والا ہے، جنت کی تیاری کر لو، پھر دنیا کی فکر کرنا۔ لیکن کیا کہا جا سکتا ہے ان والدین کو جو خود بھی رات دیر تک جاگتے ہیں اور بچے کو بھی یہی عادت ڈالتے ہیں۔ بعض والدین اور بچے چھٹیوں میں صبح فجر پڑھ کر سوتے ہیں اور پھر دوپہر کو جاگتے ہیں۔ خاص طور پر رمضان میں تو یہ معمول بن گیا ہے بہت سے گھرانوں کا۔ لوگ ساری رات جاگتے ہیں، بچے موویز دیکھتے ہیں، ڈرامے دیکھتے ہیں یا پھر انٹرنیٹ استعمال کرتے رہتے ہیں۔ سحری کر کر نماز پڑھی اور پھر سو گئے، کوئی ظہر کے وقت اٹھا تو کوئی عصر کے وقت، اور نام ہو گیا روزہ رکھا ہے۔ بچے نے ایسے والدین کو روزے کا مفہوم خود بھی نہیں پتہ ہوتا، نہ اس کا مقصد پتہ ہوتا ہے۔ روزہ رکھ کر دنیاوی کام سے انجام دینے ہوتے ہیں، نہ کہ سو کر یا ٹی وی انٹرنیٹ استعمال کر کے بھوکا رہنے کا نام روزہ ہے۔ خیر، اس موضوع پر میں پھر کسی ویڈیو میں ذکر کروں گی۔ جناب کہتے ہیں نا، بات نکلی ہے تو دور تلک جائے گی۔ وہی میرے ساتھ ہوا، بات سے بات نکلتی رہی اور اصل موضوع وہیں رہ گیا۔ موضوع تھا عمل۔ تو بچے کو جو سکھانا ہے وہ کر کے دکھانا چاہیے۔ نماز کی تلقین کا حکم ہے، نماز نہ پڑھنے پر سختی کا حکم ہے۔ اسلام میں تو پہلے ماں باپ کو نماز پڑھنے کا پابند بننا ہوگا تاکہ بچے آپ کو دیکھ کر سیکھ سکیں۔ بچوں کو اپنی خواہشات اور اپنی حیثیت کے مطابق ان کی ضرورتیں پوری کرنے کی عادت ڈالیں، ان کو موٹیویٹ کریں کہ وہ محنت اور ایمانداری سے آگے بڑھیں، ان کو حرام اور حلال کا فرق بچپن سے ہی سکھائیں، ان کو بتائیں کہ حق اور باطل کیا ہے، کون لوگ فلاح پانے والے ہیں، کون کامیاب ہوں گے دنیا میں اور آخرت میں۔ بچے کو شروع سے ہی اپنے نبی کی سیرت، صحابہ اکرام کی زندگیوں کے بارے میں بتائیں تاکہ ان کو صرف دنیا ہی نہیں ان کی آخرت بھی سمجھ سکے۔ آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں، قدم قدم پر فتنے موجود ہیں۔ بے شمار جھوٹے، جاہل، عامل، پیر، کذاب مذہبی لبادہ اوڑھ کر ہماری نئی نسل کو گمراہ کرنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی اور ذرائع ابلاغ کا سہارا لے رہے ہیں۔ بے شمار مذہبی اسکالر چہرے پر سنت رسول سجائے غلط عقائد بیان کر کے ہمیں گمراہی کی کھائی میں پھینک رہے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اپنی نسل کو گھر کی چار دیواری میں ہی قرآن و حدیث اور اسوہ رسول کی تعلیمات فراہم کریں تاکہ وہ ان جیسے لوگوں کے گمراہ کن عقیدوں اور باتوں میں آ کر اپنے ایمان سے ہاتھ نہ دھو بیٹھے۔ سوشل میڈیا کا استعمال اچھے اور برے دونوں مقاصد کے لیے کیا جاتا ہے۔ کبھی کوئی جھوٹے نبی ہونے کا دعویٰ دار سامنے آتا ہے تو کبھی کوئی عام شخص اٹھ کر امام مہدی ہونے کا دعویٰ کر دیتا ہے، اور ان کے جھوٹ کو سچائی کا لبادہ پہنانے بہت سامنے ہاتھ اسکالر سامنے آتے ہیں جن کی باتوں اور الفاظ کے جال میں سادہ لو اور معصوم ذہن کے لوگ پھنس جاتے ہیں۔ کبھی شف سرکار، کبھی نکا پیر، کبھی کوئی آستانہ تو کبھی کوئی ڈبہ پیر لوگوں کو اپنے جال میں پھنسانے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ لوگ اپنے ایمان اور اپنے مال و دولت دونوں کو لٹا بیٹھتے ہیں۔ اسلامی ریاست پاکستان میں نہ کوئی ان کو پوچھنے والا ہے، نہ ان پر پابندی عائد کرنے والا۔ سب بہتی گنگا میں اپنے ہاتھ رنگ رہے ہیں۔ آج سے 1400 سال پہلے ہمارے نبی نے اس پر فتنہ تجالی دور سے ہمیں آگاہ کر دیا تھا۔ اب ہماری ذمہ داری ہے کہ کم از کم اپنے گھروں، اپنی نسل کو ان فتنوں سے محفوظ رکھ سکیں۔ اپنے بچوں کو وقت دیجیے، ان کے سوالات کے تسلی بخش جوابات قرآن و حدیث کی تعلیمات کی روشنی میں دیجیے تاکہ ان کے کچے ذہن کسی بھی طرح کی گمراہی سے محفوظ رہ سکیں۔ ناظرین، سب کا اپنا نظریہ فکر ہوتا ہے۔ اللہ پاک سب کے گھروں میں برکت نازل فرمائے۔
ہم سب کو دین کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور اس پر فتنہ دور میں اپنے ایمان کو محفوظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اور پیغام اچھا لگے تو میری ویڈیو کو لائک اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔